बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं तारिक गुराया गलबात में आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज पहला रोज़ा अल्हम्दुलिल्लाह आप सबका मुकम्मल हुआ। आपको पहली इफ्तारी बहुत बहुत मुबारक हो। जैसा कि मैंने अपनी इससे पहली वीडियो में बताया था कि हमने रमज़ानुल मुबारक के हवाले से ये वीडियो का एक नया सिलसिला शुरू किया है, जिसका मकसद है कि हम दीन को सीखें। तो उसमें उस सिलसिले का आज पहला लेक्चर है कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद से मुतल्लिक़। और आज की जो वीडियो है ये इस सवाल पर मुबनी है। मोस्टली हमारे बच्चे पूछते हैं, हमारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि कुरान पाक अल्फ़ लाम मीम से शुरू होता है और वन्नास के सीन पे ख़त्म होता है। सूरत फ़ातिहा जो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन है, इसका शुमार कुरान पाक में होता है या नहीं होता? आया ये सूरत फ़ातिहा की फ़जीलत क्या है, सूरत फ़ातिहा क्या है? आज की वीडियो में हम इसका जवाब देंगे। और दूसरा सवाल बहुत ज़्यादा जो लोगों ने पूछा है, बहुत ही सेंसिटिव मसला है, जो इस वक्त मुल्की हालात हैं, जो एक मजहबी जमात की वजह से जो मुल्क में अफरा तफरी है और या हुकूमती नाअहली की वजह से जो कत्लो गारत गिरी शुरू है, जो जिसका आम आवाम को सामना है, उसके मतलब बहुत से दोस्त पूछते हैं कि ये मसला है क्या है। ये इंतहाई सेंसिटिव मसला है। इस पे कोई भी शख्स जो है वो खुलकर बात नहीं कर रहा, क्योंकि ये नमूसे रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे प्यारे नबी की नामूस के मतलब, हमारे माँ बाप आपके कुर्बान, हमारी जाने माल सब कुछ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कुर्बान। आपकी हुर्मत के मतलब ये जो इस वक्त सूरत हाल है जो मुल्क में, सब लोग परेशान हैं कि आया हमें किस तरफ जाना चाहिए, क्या करना चाहिए। तो इसके मतलब हम बात करेंगे, लेकिन बहुत मोहतात अंदाज में। तो सबसे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि ये हमारा चूँकि बहुत ही अहम सिलसिला है दीन को सीखने के मतलब, तो हमारा चैनल जो गलबात है आप सब्सक्राइब करें। रोज़ाना आपको सुबह और शाम इस पे वीडियो मिलेगी, जो कि यकीनन आपके इल्म में इजाफ़ा करेगी, आपकी दीन की समझ बूझ को बढ़ाएगी। और जैसा कि मैं पहले बयान कर चुका हूँ कि हमारा टोटली जो सोर्स है नॉलेज का वो कुरान और हदीस होगा, कोई इधर उधर की इसमें बात नहीं की जाएगी। तो हम चलते हैं इस बात पे कि ये सूरत फ़ातिहा जो है ये इसकी फ़जीलत क्या है, लुब लुबाब क्या है, इसमें क्या कहा गया है। कुरान मजीद जो है वो इस सूरत जो फ़ातिहा है उसमें उसके मतलब क्या कहता है। तो सबसे पहले हमें समझना होगा कि सूरत फ़ातिहा बुनियादी तौर पे है क्या। बेसिकली ये प्रियम्बल है कुरान पाक का, और सूरत फ़ातिहा एक अर्ज़ी है मोमन की, मुसलमान की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हजूर। और कुरान मजीद जो है पूरा अलिफ लाम मीम यानी यहाँ से लेकर वन्नास के सीन तक इस अर्ज़ी का जवाब है। यानी आप जब किसी भी बड़े से अपनी दरख्वास्त पेश करते हैं तो वो आपकी दरख्वास्त के बारे में देखता है, सोचता है आपको आपने क्या दरख्वास्त की है, और उस दरख्वास्त का सारा मतन पढ़ने के बाद फिर आपको जवाब दिया जाता है। जब भी आप कहीं भी कोई दरख्वास्त देते हैं तो आप मुखातब करते हैं जिसको दरख्वास्त दे रहे हों, बखिदमत जनाब हेड मास्टर साहब, बखिदमत जनाब वज़ीर आज़म साहब, जिसको भी आला अलकाबात के साथ फिर अपना आप जो मुद्दा है वो बयान करते हैं, और फिर वो एप्लीकेशन जो है ना आपकी सबमिट हो जाती है। फिर अब उसका आगे जवाब का आप इंतज़ार करते हैं कि हमें क्या जवाब मिलेगा। जो आपने दरख्वास्त में जो आपने अपनी अर्ज़ी में अर्ज़ किया है, जो अपना मुद्दा बयान किया है, आपका उसका जवाब का इंतज़ार है। तो सूरत फ़ातिहा बेसिकली मुद्दा है, वो अर्ज़ी है जो मोमन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हजूर बयान करता है, और पूरा कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद जो है वो उस अर्ज़ी का जवाब है। तो किस तरह ये अर्ज़ी यानी ये दरख्वास्त शुरू किस तरह होती है। सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, यानी उस अल्लाह की तारीफ़ जो तमाम जहानों का रब है, उस अल्लाह की तारीफ़ के साथ। और रहमान रहीम, अल्लाह की सबसे बड़ी सिफ़त है रहमान और रहीम की। फिर मोमन इकरार करता है कि मालिक यौमिद्दीन, जो मालिक है,
حساب والے دن کا، وہ اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرے۔ رب العالمین رب ہوتا ہے پالنے والا، نگہبان، نگہداشت کرنے والا، آپ کو کا خالق، آپ کا دھیان رکھنے والا، یعنی جس کے قبضہ قدرت میں آپ کی ہماری سب کی جان ہے، اس کی تعریف بیان کی۔ پھر جو خلاصہ ہے، جو متن ہے، وہ کیا ہے؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین، جو دل ہے اس درخواست کا، جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں، یعنی اس بات کا اقرار کرتے ہوئے ہم اللہ تیری بارگاہ میں حاضر ہیں، اور ہم آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو چکے ہیں، اور تیری عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین، اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ تو یہ سارا یعنی متن مومن اللہ رب العزت کے سامنے رکھ اقرار کر کے اللہ رب العزت کے حضور حاضر ہو گیا، یعنی اپنا اقرار نامہ پیش کیا۔ اس کے بعد اللہ مومن کہا اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے۔ ہماری عرضی کیا ہے؟ اے اللہ تعالیٰ ہمیں بتا دے میرے رب کہ سیدھا راستہ کیا ہے، میرے مولا ہمیں بتا دے کہ ہم کس طرح چلیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، سیدھا راستہ کون سا ہے؟ سیدھا راستہ صراط الذین، ان لوگوں کا راستہ، یعنی انعمت علیہم، جن پر اللہ تعالیٰ کا انعام ہوا، یعنی اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے۔ اور پھر اگلا بیان کیا؟ ان لوگوں کا راستہ جن لوگوں پر اللہ تعالیٰ کا انعام ہوا، اور انعام و اکرام والے لوگ کون سے ہیں؟ انبیاء علیہم السلام، جو انبیاء علیہ السلام کا راستہ ہے، جو سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ ہے۔ یعنی اے اللہ ہمیں اپنے محبوب بندوں کے راستے میں لگا دے، اور وہ راستہ نہیں ہے ان لوگوں کا نہیں جو گمراہی میں پڑ گئے، اے اللہ ہمیں گمراہی سے بچا دے۔ تو یہ ایک درخواست ہے جو اللہ رب العزت کے حضور مومن پیش کرتا ہے، جسے ہم سورۃ فاتحہ کہتے ہیں۔ تو جب یہ درخواست اللہ کے حضور پیش کی جاتی ہے تو اس کے بعد اس کا جواب شروع ہوتا ہے۔ کل کی ویڈیو میں ہم انشاءاللہ دیکھیں گے اللہ رب العزت آپ مومن کی عرضی کا، ہماری عرضی کا جواب کس خوبصورت انداز میں شروع کرتے ہیں، کس طرح بیان کرتے ہیں۔ تو اب تک یہ تھا آج کا جو درس تھا ہمارا سورۃ فاتحہ کے متعلق۔ آج کی جو بات تھی ہماری سورۃ فاتحہ کے متعلق کہ سورۃ فاتحہ ہے کیا، یعنی یہ درخواست ہے اللہ رب العزت کے حضور۔ کل سے ہم اس کا جواب شروع کریں گے۔ دوسری بات جو آج کا دوسرا مسئلہ تھا، یہ جو اس وقت احتجاج ہے، تو اس میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ناموس رسالت کے لیے کوئی بھی مومن جتنا بھی چور چکا گیا گزرا ہو، اس ہر وقت کٹنے مرنے کو تیار ہوتا ہے۔ تو میں یہی کہوں گا کہ اس میں عوام کے کسی بھی مذہبی جماعت یا مذہبی لیڈر کو چھوڑتے ہوئے حکومت کو عوام کے جذبات کو سمجھنا چاہیے، اور ان جذبات کو سمجھتے ہوئے قانونی دائرہ کار میں، آئینی دائرہ کار میں رہتے ہوئے جو بہترین اقدامات ہیں عوام کے جذبات کی عکاسی کرتے ہوئے وہ اٹھانے چاہیے۔ یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ کوئی احتجاج ہو، کوئی تحریک شروع ہو۔ یہ مسلمان ملک ہے، ہم شریعت کے پیروکار ہیں، یہ ہمارا جو آئین ہے وہ شریعت کے تابع ہے، اس کے مطابق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے۔ اگر پوری دنیا میں کہیں بھی ہوتا ہے تو بن حیث الامت، ہمیں نہ صرف پاکستانی ہونے کے ناطے بلکہ من حیث الامت پوری امت مسلمہ کو کھڑا ہونا چاہیے، ہمیں منظم ہونا چاہیے، اور ایسے واقعات کے تدارک کے لیے بھرپور کوشش کرنی چاہیے تمام مسلمان حکومتیں جو ہیں ان کو۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہم اتنے جوگے ہی نہیں ہیں، ہماری حکومتیں اتنے اس قابل نہیں ہیں کہ اپنے پیروں پہ کھڑی ہو سکیں۔ جو پیروں پہ کھڑے ہونے کے قابل ہیں وہ پہلے ہی جا کے یہود و نصارہ کے قدموں میں پڑے ہوئے ہیں۔ تو جو دو چار رہنما ہیں وہ بھی مسلحت تمیزی کا شکار ہیں۔ حکومت کو ہر طرح کی مسلحت سے بالاتر ہو کر ناموس رسالت کی خاطر کوئی کسی قسم کا انتظار نہیں کرنا چاہیے کہ کوئی مذہبی جماعت یا کوئی عوام کھڑی ہو، عوام احتجاج کرے، اس بات کا موقع ہی نہیں دینا چاہیے، اور فوری طور پر عوام کے جذبات کی عکاسی کرتے ہوئے جو بھی معاہدے
کیے تھے، یا جو وہ حکومت سمجھتی ہے کہ ناموس رسالت کے لیے کیا بہترین ہے، وہ کرنا چاہیے، اور عوام کو سکون، عوام کی تسکین ہونی چاہیے حکومت کے اقدامات سے۔ بس میں یہی کہوں گا کہ ہم ناموس رسالت کی خاطر کسی طرح کا کوئی کمپرومائز نہیں چاہتے، کسی قسم کی جو حکومت کی نااہلی یا حکومت کی کوئی انتظامی جو نااہلی ہے اس کو برداشت نہیں کریں گے، یا بین الاقوامی پریشر ہے اس کے بھی حکومت کو پرواہ نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اگر ہمارے لیے ہماری جان، ہماری اولاد، ہمارے ماں باپ سب سے بڑھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت ہے، اور اس پہ مسلمان ہر وقت مرنے مٹنے کو تیار ہوتا ہے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العزت میرے ملک کو انتشار سے بچائے، اور یہ حکمران ہوش کے ناخن لیں اور عوامی جذبات کی عکاسی کرتے ہوئے اس مسئلے کو حل کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔